ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. ہاتھ کھول. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلوات الحمد للہ الذی نورا قلوبنا بمصائب الحسین. صلوات والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين. صلوات سید الربع والعجم مکی المدنی قیل فی شانہ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. صلوات صاحب تاج والمعراج والبراق والعلام اسمه منور مقدس مرفوع منقوش في اللوح والقلم احمد المصطفى. صلوات ڈھیر سارے بیٹھے رسول خدا دی ذات تے اونچی صلوات پڑھو. وعلى وزيره وخليفته وابن امه علي ابن ابي طالب امير المؤمنين. صلوات زينة المسجد والمنبر فات الهدى والبدر والهنا وبیر العالم اب الحسن والحسین سید الاولیاء امام الہدا امیر المومنین. صلوات وعلی سیدت الجلیلت المخدومت جدہ وستی ہے سادات تمہ فی من کے جدہ محمد دھیتی مویے مظلوم ماتل بعد اصغر دے ما اصغر دی تے پتہ نہیں کیویں جیندی رہی ہے جیندا بچڑا کربل قتل ہویا دھی شام دے وچ مر گئی باب الحوائج بے زبان جیندا جھولا مڑ نشاد ہاتھ کھول کے جا باب الحوائج تاں دسے ہم بندے پریشان بچن ہاتھ کھول کے جھولی پھلا کے او کی حاجت منگے سال بعد وقت دی آون جیڑا بندہ فجر دا اے اک وضو نہیں کیتا دعا منگو کئی ماد جھولی ال نمر آخواری جوان جوان وسط دعا منگی آتے تاکہ جھولی ال نہ مر جوان مرے ماں چالی دیں رون دی
نقصان جوان دا بھاوے وڈا ہوندا اے تسلی دیوان لئی اتنی آندیاں ماں نو صبر آوے جیندا جھولی آلا مرے پورا سال ماں نو اس بستر تے لیندر نہیں آندی جتھے بچے نو کول سمیندی جھولی والے دا دکھ ڈھیر ہوندا ہے ماں سال بعد جوان پتر نو یاد کر کر آوندی ہے جیندا جھولی والا مرے ہر سہنا مکان تو سہلی اصغر دی ماں نو دے جے آزاداری دی بنیاد رکھی جتھے بابل حوائد پڑھی وے کنات دے اندروں آ باندھی میں جو دعا منگوائیے چلو تڈا ذہن کربلا لے ون سمجھا کے باندھی ستر مکمل چکر ماواں دیاں جھولیاں تو دکھ سنن لگے تے چٹیاں داڑیاں ہو گئیں 18 سال دا اکبر برچھی لگی ماں چھان تے بہ گئی رجایا لیا جیندا قاسم لاش تے گھوڑے بھج گئے ماں چھان تے بہ گئی آلیہ دی جوڑی اون محمد لتھے ماں چاوڑی نہیں گیا ماں چھان تے بہ گئی سمجھ نہیں آندی پتر 6 مہینے دا لچھان تے باندھی آئی نہ ٹھنڈا پانی جیندی ہائے بلند ہوئی او دا بھلا ہوئے جنہاں دے جوان آئے نہ ماں چھان تے باندھی آئے نہ رات نو سمدی آئے پتر 6 مہینے دا کٹھا ہے جیندہ دین دھوپ تے گزر دا جدا رات ہوئے آ بیا سمپونی آئے اولاد لے آ علی اصغر دی ماں وکھری ونج باندھی ہے مٹی دیاں قبراں بنائی دی آئی ہک تے لکھ دی آئی حسین بے تے لکھ دی آئی اصغر ساری ساری رات میری سین دی روندے گزر ویندی آئی رباب لن لیندر نہیں آن کربلا تو شام دا سفر ہے کوئی ویلا بھیا دل رات دا ہوئے میری سین دی اکھ لگی ہے آزادارو مکانیوں جلن دی اکھیں چانسویں میری سین دی اکھ لگ گئی کہیں شاعر دا روح موجود آ اس قلم چاہیے ہدا دتھے نیندر چما دے ہاتھ ہل دے سجاد دی رات ودھ گئی ہے ہدے اٹھی دیکھ پھوپھی آج ماں میں دی وات پتار کھڑے بھلاو میں نوکر زاکری قائدے نل جاوید اے جڑا مصائب ہے بھائی جعفر اے پردے داراں دے حصے دا ہے اے جڑے چھوٹے معصوم بچے بیٹھے پورا سال میں نو کراں دیتھے لیندرے چما دے ہاتھ ہل دے سجاد دی رات ودھ گئی ہے ہدے اٹھی دیکھ پھوپھی آج ماں میری وات پتار کھڑے ایک مومنہ مستور منی آئی منت ہائی اہل سنت گھر دی جاڑا صاحب واقعہ لکھے ذاکر گیا دین نہ بے دوران مصائب علی اصغر کو پانی کو منہ نہ لاوے کوئی ماں بچے کو دودھ نہ دے مت اصغر دی ماں آئی بیٹھی جاڑا صاحب ایک واقعہ لکھے اہل سنت گھر دی مومنہ مستور ہے جائیں منتا منی ہے جھولے کو پتر دی اسے شال اللہ سن لئی تو پتر مل گیا محرم تو پہلے پتر جھولے چاہے
ون پتا کی تس جس ازا خانے چو منت چاہیے بطورے بار گا جھولا کرنا برا مدن اللہ کے سارے کل ست محرم کو چھے دہاڑے آندی رہی آ کے مکان جھلین دی رہی ماما بہنہ بیٹیاں سی ازادیاں ست میں دیں پوتر لے آئی پہج پوتر نال لے ونیت ونی کے شکریہ ادا کرنا ادیے میں پوتر لے آئیاں پہلی دفعہ میرا بچہ مجلس سے چاہے رش دی وجہ تو میرا بچہ چپ نہیں کرنا لیکن جڑی آئی دی مجلس آئی نا ادھے گریہ ڈھے رہی ادھے روحانیت ڈھے رہی لیکن پوتر میرا چپ نہیں کرنا میں سوچیا ہے کاش کہیں نو نال لے آن دی جڑی میرا پوتر چاہ باندی تھے میں رج کے رو لیں دی ادھے جب میں سوچا یہ میرے پاس سے نل ایک بی بی آبے تھی جندہ سیاہ برکہ تے اتے دوڑ آئی بھلا ہوئے جائے سمجھ کے ہائے کی تھی میں نے وہاں دیا آنکھیں تا میں چاہوں جیڑا سمجھے او دی ہائے نکلی ہے دیا حیران ہو یہاں اللہ اولاد واسطے سب تو محفوظ ماں دی جھولی بڑھائی ایک ہون ہوئے جڑیا دیا چپ کرا دے ماں دیا دل رومن پہ ہائے میں ڈٹھا ہی نہیں تھے میں پتر ودائے میرا پتر او دے ہتھاں تے گئے تے چپ کر گئے ادھے میرے پتر چپ کی تھی ہے مجلس اچھ گریہ وط گئے ادھے چھے دے اگئی میں آدھی رہی ہیں اج گریہ دے رہی ادھے پھر یک دم کہا کیا شبی آگے لوگ استقبال کیتا اٹھ کے گریہ اور ماتم کیتا مردان زیارت کیتی اے مستوریں جھولا ویندے تو سو محرم کریندے ہو اے تازہ محرم جلے جھولا پردے داریں چویندے ماما بہنہ بیٹیاں گوائی دے سن کوئی منت رکھ دیاں پہیوں دیاں چاچا کوئی چین دیاں پہیوں دیاں آدھیا میں رکھنا لیاں چاہم ایک لمبی کتار آئی میں جو نیاز چاہی آئی میں اتبرک باب الہوائی دے جھولے چھ رکھے میں مڑن لگیاں تو میں سوچیا جڑی بی بی آج میرے گریہ دا سبب بنی ہے جائے میرے پتر نے چپ کرائیے میں ون کے دا شکریہ ادا کرے شاہ جڑا ماں دی جھولی تو ادا دارے ایک ہائے اتنی کرے جو پردے چھ بیٹھی اسگر دی ماں کرے میرے حق کے دعا کر کے جاوے آدھیا میں شکریہ واسطے جڑیاں یہ پردہ دار بول کے دیئے شکریہ ادا نہ کر ایسا کہیں دا احسان رکھ دے نہیں تو میرے اصغر نہ رون دی رہی میں تیرے رون دے فتر نہ چپ کریں دی رہی میں اصغر دی مار زبا دھلو خدا راضی اللہ ہے اور گریہ ترہم کرے اللہ تاریاں آوازاں ترہم کرے تارے معصومان دے رکساراں تے جو آنسو ہے نو رجب شدادہ دنیا تے آئے سٹھ ہجری اٹھاوی رجب حسین مدینہ چھوڑے اٹھار ہنڈی ہنڈا پترے جیڑا امام حسین نال لے کٹرے چھے مہینے دا کربلا دا سفرے چار مہینے مکہ دن پھر جنگلان دا سفرے پہلے پانچ دن سفرے پھر چار مہینے اللہ دے گھر دی پناہ دن پھر اٹھ دل حج تو بعد دا سفرے انگلی تا دیں گلو نا انگلی تا تا چھے مہینے دا سفر نام حسین دا نو محرم شہزادہ علی اصغر پورے چھے مہینے دا ایدی زندگی سفر کھا اچھا میدان کربلا ہر شہید ایک دفعہ کٹ اے ایک دیں گے ترائے دفعہ کٹ جہن دی وجہ تو اے باب الہوائج بھائی یار بندے دا دکھ ہوئے نا ویر ہوئے قتلان دے ویر دشمنی ہوئے اور زندگی تک اس لڑائی جین لیا نا مویانال کوئی نہیں لڑ دے میری تربیت ہے چی نہیں میں تری ہنج واسطے سخت جملے پڑا اے او شہید اے جائیں دفن ہوئے انہوں مسلمان قبر چکٹ کرنا اور امام حسین دی مظلومیت دا سب تو بڑا گبر بینڈ تے بیرا دو اے اولاد حسین رباب دی باب دی مظلوم بھائی کو مقصد آئی احسان حسین دا علی اصغر نو کربلا لیا ہوں محمد حنفیہ جائیں دی عرب جم تک نہیں پوندی انہوں نائب بنا کے شاہ جی مدینے پر رکھو جیڑا ٹھار آن دے آن دے انہوں کربلا لئی آن دے پھر علی اصغر نو میدان چلائے ونجن دے سبب حل میں ناصر ینصر نا دی صدا بنی جڑی حسین حجت تمام کی تھی حسین دی حجت تمام ہوئی جینا روحان لبیکا کیا جو ازادار جینا روحان دھیر لبیکا کی
جتنی دفعہ کی اتنی دفعہ دیاں کربلا دیاں زوار میں تذیو لذائج پڑے ہر زیرو لبیک کیتی ہر زیرو تو مراد ملائک آئے جن آئے حیوان آئے حتیٰ کہ زمین لبیک کیتی حسین تین حجت تمام کیتی میں ترابا تو ابو تراب دا پتر آنکھیں تا منہ کھولنا تے نو لکھ نگل جاواں پریشان وال متھے تو ہٹا کے دے مٹی ہو کے غریب سمجھے تو منہ کھولیں تے نو لکھ مک دے حسین ارادہ کرے کائنات نہ مک جاؤ میں تو حجت تمام کیتی میرے باپ محرم پڑھن تو رجوع سادات مولوی جا کرن زندگی گزار گئے وہ ایک لفظ دین حسین دی اس حجت امام سجاد دی لبیک امام آسا لے کے میدان چا گئے آلیہ نے فرمایا نے میری نسل دی بقا دا نا سجاد میرے سجاد نو اندر لے جا اگر سجاد شہید ہو گئے تیرے نال بازاراں وچ کہیں ونجے بھائی جان علی اصغر بھی لبیک سن چھوٹا ہی بولی بلن دی عمر نہیں اپنے آپ نماز جھولی چکر بلا دی زمین تے جھنائش ارکاں تے زانواں دے بار اس پاس رڑے جڑے پاسے حسین بیٹھا دا لوگوں میں غریب چویٹ پردہ دار لوری دیتی ہے علی اصغر دا رومن ودے ہے بھینڈا دیے پھپھی میں پھدے تریا دیں پانی گلین دی رہی ہیں نہیں ملے بھینڈ دا جرم تپے سکینہ چایا تے علی اصغر رنہ و چویٹ پردہ دار اتنی اچھی رنی جو حسین نو لکھ دے شورش بھینڈی دا رومن سو ایمی آئے جی میں جھیک دو پانی آندے تے خیمے دے در تے آکے کس آلیہ پردہ دار اچھے کیوں پر انہیں بی بی آدھے تو ساں غریب کیوں صدا جھولا نہ سمجھائے جنازہ سمجھائے میں وقت لے جو سارے اندہ ذہن کربلا ہوئے جس گھارے چو جنازہ گریے نل نکلے نل پھر لوگ اس دروازے تے مزاق نہیں کر دیں سالانہ تاری مجلسے ہر بندے دا ذہن کربلا لے جامن وستو دو چار لفظ جھولی پھیلا کے اوکھی دعا پانچ باب الحوائے جچ واحد باب الحوائے شہدادہ علی اصغر ہے جے کو بندہ وسیلہ بناوے دعا انج منویندہ جی میں بچے گل منویندہ صرف بندے اولاد منگ دین آئی تو اوکھی دعا پڑے دلے چھ رکھ کے بامے باب الحوائے جے صدقہ مالک تری مشکل ترین دعا مستجاب کر پرددار انہیں حسینہ کے آلیہ پرددار اچھے کر انہیں بی بی ادیہ تو ہیں غریب کیوں صدا تو ہیں غریب صدا ہے تیرا اصغر چپ نہیں کر دی فرمایا اللہ یا تصہ میں اصغر نو پانی پیوا لے آمان بین بھرا دے ہتھاں تے بھتری جا رکھے حسین پتر کوہان اللہ ہے میدان دو مو کیتا امتحان پہ لیندن علی اصغر دی مادہ اجا قدم خیمہ تو بہر نہیں رکھیا جو عمرہ القیس دی دھی ابائچ حق پایا حسین مڑ کے فرمینن پیارائی نہیں کرنا چاندی قربان بیعت کر لے حسین دے سارتے ہیں اگر ہونی وطن ملنا چاندی تا میں حسینہ میں حجت خدا ہاں میں اجاز امامت نال تنو حلب پہنچا سکتا مدینہ ون کے حلب جا مدینہ جا پتری بچ ویسی تو ہی بچ ویسی قدمہ تے جھان پئی پتر توڑا ترکہ توڑا میں تے نوکرانی توڑی تے توڑے اصغر فرمایا دعویٰ نوکرانیاں والا تے ہوج ماں والی این تماماں باپ پکڑے دیا جو میں تُسے پکڑی فرمایا میں کو حلب نہ پہنچا زمانے دی حجتیں وقت تری مٹھے چے تھوڑی دیر وقت رو اصغر میں کدے جڑی کل رات گزریے ہر ماں اپنے اپنے پتر دی تربیت کیتی ہے اکبر کو ماں دیئے کل دہمی ددی نہ چڑے تے تیری لاش ہے میں چاہوے میں تیرے سینے دا خون اپنے چٹے والا تلاواں قاسم نو شادے بیوہ بھر جائی تیری آدیئے اکبر تو پہلے تیری لاش آوے میں تیرے ٹکڑے دا خون اپنے چٹے والا تلاواں تیری آلیہ اونو محمد نو آدیئے تو سہلی اکبر دا صدقہ تے جاگیر میرے اکبر دیئے میں تو ساری رات قسمت وین کی تے میرا میں ہاں بیگانی کوفتی تے پھر میرا پتر بہن چھوٹا بولی نہیں بلیندہ جے ہون لئی وین میدان زمانے دی حجتیں احسان لا وقت روک پتر میں دے میں کفنی پوالم تے میں تربیتی کر کچھی ساری لالا عدیل بھائی بھائی جب ساری کچھی پڑے ہے جو ماں علی اصغر کو فوجی بنائی درجات بلند ہوئے میرا بابا مرحوم پڑھدا وارث تو اصغر مانگ کے ماں علی اصغر نو کفن پوائے
ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਫਜਰ ਦਾ ਆਏ ਤੇ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ। ਇਹ ਮਾਵਾਂ ਬਹਿਣਾ ਬੇਟੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਔਲਾਦ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਸਿੱਖਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਮਾਤਮੀ ਦੇਵੇ, ਮਾਂ ਸਕੂਲ ਵਾਸਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਾਵੇ ਨਾ, ਤਾਂ ਚੋਟੀਆਂ ਧੋਏ ਸੀ, ਗਰਮੀਆਂ ਸੀ ਤਾਂ ਨਰਮ ਕੱਪੜੇ ਪਵੇ ਸੀ। ਕਿਹੜਾ ਔਲਾਦ ਅੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦਿਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰੇ, ਅਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਦੋ ਚੋਲੇ ਪਵਾ, ਪਾਣੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਮਾ ਚੋਟੀਆਂ ਦੁਆਵਿਆ, ਦੋ ਚੋਲੇ ਪਵਾ ਕੇ ਦੁਆਂ ਦਾ ਗਿਰੇ ਬਾਨ ਚਾ ਕੀਤਾ, ਸੱਜਾ ਖੱਬਾ ਪਾਸਾ ਕਮੀਜ਼ ਦਚਾ ਕੀਤਾ, ਕਮਰ ਬੰਦ ਵਧਾਇਆ, ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਦਸਤਾਰ ਬਣਾਈ, ਰਬਾਬ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਤਾਂ ਦੁਲਹਨਾਂ ਕੋ ਲਾਈ। ਜਿਹੜੇ ਨੌਸ਼ਾਦ ਤੇ ਜਵਾਨ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਮਾਂ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਕਫਨ ਇੰਨ ਪਵਾਇਆ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਵਾਰਿਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜੀਂਦਾ ਦਫਨ ਕਰਨਾ, ਕਫਨ ਪਵਾ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀਆਂ ਚੋਟੀਆਂ ਵਾਲਾ, ਮੈਂ ਮਰਾਉਲ ਕੈਸ ਦੀ ਧੀ ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਹਲਬ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਤੇਰਾ ਬਾਬਾ ਦੋ ਜਹਾਨਾਂ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਤੈਨੂੰ ਬਾਬਾ ਲੜਾਵਣ ਨਹੀਂ ਲਈ ਵਹਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਰੱਬ ਦੀ ਜੰਗ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕਾਨੂੰਨ ਜਾਣਨੀ ਆ, ਅਸਗਰ ਬਚੜਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਭਿਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਅਸਾਂ ਦੋ ਬਹਿਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਧੀ ਹਾਂ, ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦਾ ਸ਼ਾਹੀ ਸ਼ੌਕ ਹੁੰਦਾ, ਜੰਗ ਬਾਬਾ ਤਨਹਾਈਏ ਚ ਲੈ ਵਹਿੰਦਾ, ਤੀਰ ਅੰਦਾਜ਼ੀ ਦਾ ਵੱਲ ਸਿਖਾਂਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਹੋਵੇ ਆ ਸਦੋਂ ਭੈਣਾਂ ਇੱਕ ਬਜੇ ਦੇ ਗੱਲ 'ਚ ਬਈ ਪਾ ਕੇ ਰੋਂਦੀਆਂ ਸੇ, ਬਈ ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਧੀ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਵੱਲ ਕਿਉਂ ਸਿਖਾਂਦਾ। ਅਸਗਰ ਕਿਸਮਤ ਅਕਦੋ ਯਾ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਨੂੰਹ ਬਣ ਗਈ, ਮੈਂ ਬਤੂਲ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਦੀ ਨੂੰਹ ਬਣੀ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਧੀ ਹਾਂ, ਬਾਬੇ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਜਹੇਜ ਦਿੱਤਾ, ਜਹੇਜ 'ਚ ਬਾਬੇ ਕਨੀਜ਼ਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਇਹ ਕਨੀਜ਼ ਆ ਕੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਮੇਰੇ ਕੰਨ ਵਾਲੇ ਮੂੰਹ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ, ਜੋ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਜਹੇਜ ਤੀਰ ਅਤੇ ਕਮਾਮ ਰੱਖਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਰਾਹ ਰੋਂਦੀ ਗਈ, ਨੂੰਹ ਬਤੂਲ ਦੀ ਬਣੀਆਂ, ਤੀਰ ਕਮਾਨ ਜੰਗੀ ਹਥਿਆਰ ਹੈ, ਬਾਬੇ ਜਹੇਜ਼ 'ਚ ਕਿਉਂ ਰਖਵਾਏ। 28 ਰਜਬ ਆਈ ਜਦੋਂ ਮਦੀਨਾ ਪੇ ਛੁੜੇਂਦੇ ਹੱਸੇ, ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਹੁਸੈਨ ਸਹਿਨੇ ਫਾਤਮੀਆਂ 'ਚ ਖਲੋ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਓ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਅਮੀਰ ਨੋਹਾਂ, ਆਪਣਾ ਪੇਕਾ ਸਮਾਨ ਚਾ ਲਓ, ਮੈਂ ਉਹ ਮੁਸਾਫਿਰਾਂ ਜੈ ਵੱਤ ਵਾਪਸ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵੱਲਣਾ। ਅੱਜ ਹੀ ਮੇਰੇ ਖੇਮੇ 'ਚ ਉਹ ਸੰਦੂਕ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਤੀਰ ਅਤੇ ਕਮਾਨ ਰੱਖੇ ਹੋਏ। ਚੋਟੀਆਂ ਵਾਲਾ, ਤੈਨੂੰ ਇਤਨੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਤਾਂ ਦੱਸੀ ਐਮ, ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਅਰਬ ਦੇ ਜੰਗ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦਾ ਇਲਮ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਬਾਬਾ ਤੈਨੂੰ ਲੜਾਵਣ ਨਹੀਂ ਲਈ ਵੈਂਦਾ, 9 ਲੱਖ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਸੀ, ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ ਹੁਜਤ ਤਮਾਮ ਕਰਸੀ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਕਰਸੀ ਸਵਾਲ, ਦੋ ਦਰਿਆ ਠਾਠਾ ਮਾਰ ਕੇ ਪੈਵਾਂਦੇ ਨੇ, ਅਸਗਰ ਤੈਂ ਚੋਖਾ ਪੀਵਣੇ। ਬਹਿਲਾ ਹੋਵੇ ਓ ਯਾਰ ਜੇ 70 ਤੇ ਹਾਏ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਖੁਦਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ, ਹਲਾ ਤੇਰੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਤੇ ਤੈਂ ਕਿਤਨਾ ਇੱਕ ਪੀਵਣਾ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਹੋਸਾ ਖੈਮੇ, ਤੂੰ ਹੋਸੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਔਲਾਦ ਵਾਲਾ ਤੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇਵੇ, ਮੈਂ ਬੇਗਾਨੀ ਕੁੱਟ ਦੀਆਂ, ਔਲਾਦ ਤੇ ਮਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਮਾਂ ਵਾਲਾ ਹੱਕ ਮੰਗਦੀ ਹਾਂ, ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਨਾ ਲਾਵਾਂ, ਅਗਰ ਤੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਲਾਇਆ ਮੈਂ ਮਾਂ ਵਾਲਾ ਹੱਕ ਮਾਫ਼ ਨਾ ਕਰੇ ਸਾਂ। ਤੁਹਾਡੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਦੇ, ਅੰਮਾ ਬਸ ਤੈ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਰੋਕੇ, ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰੇ ਨਾ, ਤੀਰ ਲੱਗ ਹੋਏ ਸੀ ਲਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮੈਨੂੰ ਕੌਸਰ ਦੇ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਤਨੇ ਤੱਕ ਨਾ ਪੀਸਾਂ ਜਬ ਤੱਕ ਤੇਰੇ ਵਾਰਿਸ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਪੀ। ਬੀਬੀ ਆ ਦੀ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ, ਮਾਂ ਦੇ ਇਤਮਿਨਾਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੀਬੀ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਕਫਨ ਪਵਾ ਕੇ ਲੈ ਲੈ ਸਰਦਾਰ ਪੁੱਤਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਜਾਬਿਰ ਮਲੰਗ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਬਈ ਦਫਾ ਅਦੀਲ ਬਈ, ਤਰਾਏ ਦਫਾ ਹੁਸੈਨ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਤੋਂ ਡਿੱਠੇ, ਤਰਾਏ ਦਫਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਪਰ ਮੈਂ ਰਬਾਬ ਕੇ ਦਿਨ ਗਰਮ ਹੈ, ਉੱਤੋਂ ਦੋ ਚੋਲੇ ਚੱਪਵਾਏ ਨੇ, ਅਦੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਮੇਰੀ ਖੈਰਾਤ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਵੇ, ਇੱਕ ਚੋਲੇ ਦਾ ਕਫਨ ਬਣਾਵੇ ਉੱਥਾਂ ਹੀ ਦਫਨ ਚੱਕਰੇ, ਦੂਆ ਮੈਂ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕਫਨ 'ਚ ਨਾਲ ਲੈ ਵੇ ਸਜ ਮੇਰੀ ਝੋਲੀ ਦੀ ਰੌਣਕ। ਭਾਈ ਮਾਵਾਂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਵੰਨੋ, ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਝੂਲੇ ਪਏ ਹੁੰਦੇ, ਕੱਪੜੇ ਪਏ ਹੁੰਦੇ, ਖਿਲੌਣੇ ਪਏ ਹੁੰਦੇ, ਪੁੱਛੋ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਇਹ ਕਿਉਂ ਪੈਣਾ ਦੇ ਅੱਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੀ ਲੈ ਲਿਆ, ਅਸਾਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਮਤਾ ਖੁਦਾ ਮੁਤਬਾਦਲ ਦੇ, ਵੇਲਾ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਇਕਲੋ ਤੱਕ ਲਫਜ਼ ਯਾਦ ਹੈ, ਮੁਨਾਰੇ ਮਜਲਸ ਸਹੀ ਅਲਮ ਗਜ਼ਲ ਫਰਜ਼ ਬੜੇ 55 ਮਿੰਟ ਉਹਨਾਂ ਬਾਬਲ ਹਵਾ ਜਲੀ ਅਸਗਰ ਦਾ ਫਜ਼ਾਇਲ ਕੀਤਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਮਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪੜਿਆ, ਨੈਟ ਤੇ ਮਜਲਸ ਪਈ ਨੇ, ਮਜਲਸ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬ ਖੈਮੇ ਜਲੇ, ਬਤੂਲ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਨੂੰਹਾਂ ਅਮੀਰਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ, ਹਰ ਬੀਬੀ ਕੀਮਤੀ ਕੀਮਤੀ ਸਮਾਨ ਚਾਹੇ, ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਅਸਗਰ ਦਾ ਜਲਾ ਹੋਇਆ ਝੂਲਾ ਚਾਹੇ, ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਦੇ ਹੱਥ ਜਲੇ ਸੱਜਾ ਦਾ ਦਜਲ ਜੁਗੀ ਆਈ ਕਰੇਂਦੀਆਂ।
खुदा तारी हायत रहम करे, अल्लाह तारी औखियां दुआवां मुस्तजाब। वाहिद शहीद है जेको हान अल्लाह के तुरे, हुसैन ओ गरीब है जेको हर कै हर शय नल मर, तीर तलवार नेजे हर कै मारन। भाई अजर शहादत इमाम हुसैन दी पे पड़दा, बस उस नहीं मारिया जेंदा हथ नहीं अपन हथियारा नल हर कै मारे। लेकिन जले अली असगर नु लेके गया लोग बोलियां मारियां, बोली समझदे हो, ताने मारे। हथियारां दे जख्म मिट वेनन चाचा, जबान दे जख्म नहीं मिट। आदन थक पे फौज मुक इस भिरा पुत्र भतरीये मारे गए, इस मेला ले आंदे हे कुफिया दे मेला उसले करे आज ले अकबर अब्बास कासिम कोलस, हुन मेले दी केड़ी लोड़े आदे तेनु नहीं पता, इन अकबर तो ढेर प्यार ही बहन ज़ैनब दा पुत्र, हुन इन बहन दी छा दर्द मरहबा मरहबा अजरकुम या सैयदा। फरमाया एक कुरान मेला ले आंदा हुसैन दे कुरान नाते के तस्सा है, एक कुत्ता तंज करके आंदा बच्चे दा बहाना बना के आप पीवना चाहन। असई जंग जो है असई बहादुर है, जड़ा जख्मी होवे नु त्रे ढेर लगदी बाल बहाने वास्ते चाहे पीवना ही उंज मांग। फरमाया जे को बहाना पे समझ दियो नाते के कुरान ए वारिस कुरान आखो त ए मंगे आदन जे ए मंगे त को दरिया सुके। भाई जफर पुत्र नु हथन ते चा के कस मांग पानी जी में मेरी मां पियो दे दरबार च हक। मेरा बाबा पड़दा 14 तब कई सदा गई 9 लाख हथियार सट छोड़े। एक बहनो आदन ईसा ते मरियम दा किस्सा ताजा हो गया। त्राए बच्चन जिन्हां दा कयामत तक तज़किरा होंदा रस, ईसा मां दी सिदाकत दी गवाही दित्ती, त्राए दिन दे नबी सिदाकत दी गवाही दित्ती ईसाई मन गए, यूसुफ अलैहिस्सलाम दी गवाही कनीज दे बच्चे दित्ती ओदी उम्र 6 महीने, जदा जुलैखा आके नबी दा दामन पकड़े बच्चे गवाही दित्ती नबी दी मासूमियत नबी दी बेगुनाही दी, त्रिया चाचा अली असगर जे अपने बाबे दी मजलूमियत दी गवाही दित्ती, 9 लाख हथियार सट छोड़े। एक बहनवाद ने इन्हें धोखा दिता उमर इब्न साद ने, इतवार से कुरान ईसा ते मरियम दा किस्सा ताज़ा है, सूरह यूसुफ ताज़ा है, ओ बाबे दी सिदाकत दी गवाही दित्ती कल। इस वेख्या बे लोग तो पे बदल दे किवें नोवे हुसैन दे पुत्र दी कलाम बंद करा, इस 9 लाख दीद मारी नु सब तो लालची हुरमला नजर है। अदे जल्दी कर तुस आखे भाई जन वजात नाल पढ़िया, मैं इतनी एक वजात कर सकदा मैं वैन च करा, मैं झूला बुला लवा तुस इस्तकबाल च मातम कर लवना, 7 सफर मिट्टी च बाह के रोवण आले दी लह गए शाम हो गई। हां जो आवे जड़ी हुसैन दे जख्म दा मरहम बने, हाय तड़ी ओ निकले जड़ी रबाब दे जख्म दा मरहम बने, फिर तू अपनी औखी दुआ दिल च रखबा, मत कहंदी हाय अमीन होवे ते तेरी मेरी औखी कबूल हो जावे। हुरमले ना दे जल्दी कर हुसैन दे पुत्र दी कलाम नु कतक। हुरमले दी मैं हिस्ट्री पढ़ी है, 70 कुत्ते दी हिस रखदा जिंदी वजह तो निशाना तेज है, दरिया की मण ते बह के मछली की अख जाय कर ले, भजदे हो घोड़े ते बह के उड़दे हो परिंदे दा निशाना करदा ही, पक्षी जमीन ते ढांदा ही, आदा ही मेरा तीर फुलां कली नाल टकराए, बंदे वेदे हैं तो उसे कली नाल टकराए, 1000 1000 शगिर्द नो कलियां बह के तीर अंदाजी दा वल सिखेंदा है, ऐसा के तीर चला जेड़ा तीर चाहे लकड़ी दा नहीं लोहे दा है। अली असगर दे वजन नालो तीर वजन है, जहर दी पाण मुझ होया तीर आई। अल्लाह दर्जात बुलंद करे चौधरी गदन पर गोंदल दे हर कै टोर में न। इस जुमले दे सवाब दी रूह नु पहुंचे, देव ने मंडी मजलिस होवे रात की मजलिस से उस बाबुल हवाई दा जिक्र खड़ा करेंडा, मैं मजलिस से मौजूद हम और जके कमीना तीर कमान च न पैंदा, छड़ा अली असगर ते रख छुड़े ने। मेरे कोल पत्थर नहीं है लफ्ज जेको खरीदार बैठो, बहलाओ बहलाओ खुदा राजी हो गए अल्लाह हाय तरहम करे, बहलाओ मैं लो करा बलाओ खुदा रा तुसे सुन ले भाई जन अलामा नासिर दे दर्जात बुलंद हो गए, वकील हक के सैयदा दे तेरे रजो ना मुहर्रम पड़िया, वो तीर दी बड़ी वजाहत करदा आधा मधाणी दी शक्ल दा तीर आई।
زہر دی پان بجھیا ہویا تیرا آگا نسیم صاحب پڑھدے ہیں نو شیر دا تیرا میرا بابا پڑھدا ہاتھ ترائے نوکاں موڑیاں ہون لوہے دی کمان نے تیر پائے کمان دے سرے ملائے دو دفعہ اس گوڈی لا کے سس جمائیے دے ہتھوں تیر ڈھائے پہ زبان چ لکنا تے ہتھیں چ کپ کپیے اتنے تک عرب حملہ نہ کر دے جب تک رجزیہ شعار بھائی عدیل نہ پڑ دے اے دے ہتھوں تیر ڈٹھے کنڈ پیچھے کھلو کے پسر ساد ادھے تیر چلا پیو ہتھاں تے لئی کھڑے شاہ جی ادھے تیرے ہتھ کیوں کمب دے جلدی کر تیر چلا میری فوج باغی ہوں دیئے آدھے خدا تیرے تلانت کرے عمر بن سعد تو جیداد دلالت نہ ودا میں چھک دینا کالی کنات حل ویندی ماتمی دا حد سر تیا ہے اللہ جانے ماں ہے اللہ جانے بہن آدھے جھل جھل ماں ہاتھ کھول چا یار بدا ہاتھ قدیمہ تم وست نہیں اٹھیں دا ہاتھ آزاد کریں ہاتھ علم دی شبی بناویں ماں پیو دے نصیب ہو یار ہنت تیرے نادانی ماتم تے جڑ گئے تڑیاں بہن تری خوشی کریں لا میں نو سید معاف کرائے میں شخص نہیں جاندا مجمع چ کتھے کتھے سید بیٹھا ہے میں تا ہائے تو اندازہ کر سگلا ہو کرلا کرو منا لے تری دفعہ تیر مارے آئے فراٹے کھاندا آیا تیر آیا تو سما ودی جھولیت سنا لگے اور سجے کان والے پاس لگا کھبے کل تائیں گردن کٹیندا ہویا حسین دے بالا یا سیدا خدا راضی ہوئے یار اللہ تریاں آوازاں تے رحم کرے اللہ تے ماتم تے رحم کرے بھائی ظفر پہلی دفعہ روایت تجھے نوکر منبر تے پڑھی 2009 کمالی محرم دی نو آئی میں روایت پڑھی آئی وچ ماتمی بے ہوش ہویا جڑا بعد شہید ہو گیا رجوئے گردن والے اس تیر مارے فراٹے کھاند ہوئے تیر نکلا علی اصغر گل ودھایا تیر ہوا وچ رک گیا تیر دا رکنا عباس تے بازو بھول گئے تیر دا رکنا اکبر دی برچی بھول گئی ہے تیر دا رکنا قاسم دے چنے ہوئے ٹکڑے حسین نہ بھول گئے آدھے چوتیاں والا شہید نہیں ہونا میدان چ نہیں آونا آدھے کیوں بابا فرمایا تیرو کندا امال فقط ولی جان دین میدان کربلا اچ دو ولی ایک تو ولی دعا میں ولیا آدھے میں تے نہیں روکیا روکیا تو ہے بابا وجہ پوچھنا چاہندا ہے آدھے جے وجہ پوچھی ائی بابا ذرا خیمے دے دروازے دوے خدا راضی ہوئے یار الا بچیاں دا ماتم ویکھو میں ماتم والا وہن کرے نا سارا مجمع اکثر تے زیارت کراوے آدھے بابا جے وجہ ویکھنی ائی ذرا خیمے دے دروازے دوے حسین لٹھے علی اصغر دی مائے جائیں لڑکنا دا ہٹایا ہویا ہے ہرمل نو کھڑیا دیے حیا کر جنگ ہون دیے نال او جوانا دے معصوم تشے سجما نہیں میرا ناز کرشتہ ہے نصیب میں نوکر سیدہ دا ماں پیو دے نصیب و یار کرن دے ماتم ہے جو مکانی نا دے حصے دی ماں پیو دے نصیب و بابل ہوائی دا صدقہ تیرے ماں پیو تے نو سیرے پاویل تیری بہنا تیری خوشی وے کھیل جیڑا بلدہ دے میں فجر دا آیا تے رو نہیں سگیا جیڑا اصغر دی ماں نو مکان دے وڑایا ہے روایت کسے مولوی جا
جاکر تو نہیں آ تو قرآن لایا میں سر تیرا کے پڑھنا علی دی بے اولاد ہی راوی آیا سین امی کلثوم آ دی ہے میں رباب دے نال کھلوتی آئی آ جڑا ہر مل تیر مارا ہے اودیاں نو کترا ہے ہائے علی اصغر دے شکم تے لگی ہے دوئی گردن تے لگی ہے تری میرے حسین دے بازو تے لگی ہے میرا بابا پڑھدا جے بازو نہ آندا اصغر دائی خدا راضی ہوئے یار اللہ تعالی آوازاں تے رحم کرے میں نو کراں میں نو کراں جے ستر واسطے بھلا ہوے کلا کرو من والے اللہ تدی ہائر گریے تے رحم کرے انہاں برداشت نہیں کرنا اگر تسے مصائب سنو رجو یالے میں نوکر بے کے میرا پتر بے کے نیاز حسین ایک روایت اگر میں سمجھا کے کر لئی میرے حصے دیاں سیکڑ مجل سمک گئی سارا دے تسے کربلا لے اندے دکھ سنے لے آ میرے نال زین کربلا لے آ عباس دے بازو کلم ہوئے چاہے حسین کلم ہوندے نہ ویکھے قاسم دی لاش تے گھوڑے دوڑے ٹکڑے حسین چاہے گھوڑے بھجدے نہ ویکھے علی اکبر نو برچی لگی ہے کٹی حسین لگدی نہیں ویکھی واحد علی اصغر حسین ہرمل نو تیر چیندا ہی ڈٹھا ہے کمان چ پیندا ہی ڈٹھا ہے حسین تیر آندا یا زہرا سارے سر تے ماتم دا پرشا اوے سلا کے آلیا تیر چلے لگایا جلے حسین بچڑے دا موں پیا چوندا چندا ہاتھ آزاد ہوے او سر تے لایا وے تیر لگے خون نہیں آیا حوصلہ سارے سرد ماتم کرو کرن دے ماتم یار نادان ماں پیو دے نصیبو سر تے سارے ماتم کرایا او جوان مچھلی وانگ تڑپایا کروٹاں بدلیندا رہیا آیا منہ کھلیندا تے بند کرے میں نوکرا میں ہر ازادار دا نوکرا او جوان شاہ مک گیا اکھا کھلیاں رہ گئیا تائیں تپیا آدھا ہوندی آکھی موت او نادانا دے جیڑے بول نہ جا ڑن بولی ہل تر تر دہ دے جھولے والا کوئی نہیں آیا خدا راضی ہوے یار میں نو کرا میں ہر ازادار دا نو کرا تسا استقبال کیتا ہے جے سارے سر تے باتم کرو اکبر دی ماں چھا سے بہ گئی او جوانو ٹھنڈا پانی پی لیا قاسم دی ماں بہ گئی ٹھنڈا پانی پی لیا نہیں سمدی علی اصغر دی ماں سجاد آدھے اماں سمدی کیوں نے درجات بلند ہو ملا چاچا محمد علی خان اتھائی نو پڑھدا آدھی یہ سما تدے دیا جھولا کھڑی جھولائیں دیا میں اپنے لال کلو یا زہرا میں لو کرا میں لو کرا ہلکا بنا کے سارے سر دماتم کرو میں دو سترا سڑے لا جتنا کر سکتے ہو سر دماتا آدھی سما تدے دیا جھولا کھڑی جھولائیں دیا میں اپنے لال کلو رے
کراں میں لو کراں میں لو کراں ہائے اما تینوں لیندر نہیں آندی بی بی ادی سجاد نروا جدا میں سمن دی کوشش کرنی آ میں اکھاں بند کرنی آ ایک منظر میری اکھاں دے سامنے آندا اے اما کیڑا منظر بی بی ادی کڈائی دے دیا ہور مل دا تیر دسدا اے